يا زين ضيعتي بضيعتك مني يا حسين يا حسين وجنات الألفاف.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء وصيرت الجبال فكانت سرابا سرابا إن جهنم كانت مرصادا امیر المومنین میں جتنے بھی زیارتیں ہیں وہ تمام ہم سب کو نصیب فرمان اور کربلا جانے کے بعد اذان وقت یہ بات آپ لوگ ذہن میں رکھ لیں کہ ایک ذمہ داری ہمارے اوپر آ جاتی ہے کربلا پہنچنے کے بعد کربلا پہنچنے کے بعد السلام علیکم یا ابا عبداللہ حسین یہ لفظ یہ زیارت کے لفظ جب ادا کرتا ہے تعالیٰ کہ ہمارا یہ سفر ابھی نجف کی طرف ہم سب متوجہ ہوئے ہیں یہاں سے انشاءاللہ نجف اگر اللہ نے ہمیں زندگی دی تو چار گھنٹے کے اندر انشاءاللہ چار ساڑھے چار گھنٹے کے اندر ہم نجف پہنچ جائیں گے انشاءاللہ اور ہمارے سفر کے خیر عافیت کے لیے سلامتی کے لیے محمد و آل محمد پہ آواز بلند صلوات اللہ اگر کوئی سلام پڑھنے والا ہے تو یہاں ہمارے سامنے آ جائے کیونکہ آج تین محرم ہیں کے نام سے مشہور ہیں ان دونوں کا مرکز اسی جگہ پہ ہے رائٹ سائڈ پہ مقام امام زین العابدین اور امیر المومنین کے صحابہ کے قبر مطہر ہے اور لیفٹ سائڈ پہ الحمدللہ صحن فاطمہ مکمل ہو چکا ہے آپ لوگ ذرا دیکھ سکتے ہیں باب زہرا کے نام سے مشہور ہے انشاءاللہ نیکس آنے والے زمانے میں آپ لوگ اسی گیٹ سے داخل ہوں گے اور ڈائریکٹ حرم میں داخل ہوں گے بر محمد واہل بیت محمد بآواز بلند صلوات Oh,
Yeah.
إِنَّ جَهَنَّمَ مَكَانٌ
إلا حميما وغساقا جزاء أو وفاقا. إنهم كانوا thank you.
مشکیزہ دھرا دو چھپا اس بحر کرم نے رو کر یہ برادر سے کہا شاہ امم نے بھائی تمہیں بیٹوں کی طرح پالا ہے مرنے کو نہ جاؤ کہ نشانی کو علی کی توڑو نہ ضعیفی میں کمر صفت ذبی تم قوت باطل ہو میرے جسم کی جان ہو لشکر کے علمدار ہو حیدر کے نشان ہو بہتر ہے تو خنجر میری رتن پر رواں ہو مرنے کے تمہارے یہ نہیں دل کہ جوان اس غم میں کرے صبر یہ وہ غم نہیں آئی
تم دونوں کی فرقت ہوئی جو شبیر سہے گا لاش اٹھانے کون یہ سن کے رب داس با رقت ہوئی تاری تاری سر شاہ قدموں جھکایا کئی باری Thank you.
شافي جو ويدا الجو